अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तिजारत कैसे की जाती है? बहुत ही करीब ज़माने की बात है, तकरीबन 1951 या 1950 1945 का वक़्त कि सहाबा के दौर की बहुत ज़्यादा निशानियाँ हमारे करीब के दौर के अंदर भी मौजूद थी। हालांकि जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर गुजरे हुए तकरीबन 15 सदियाँ 1500 साल हो चुके हैं, और इसी तरह सहाबा का दौर भी गुजरे हुए काफ़ी अरसा जो है वो बीत चुका है। लेकिन इसके बावजूद अरब के अंदर बहुत ज़्यादा जो है वो अपनायत थी और बहुत ज़्यादा मोहब्बत थी। मलिक अब्दुल अज़ीज़ जो सऊदी अरब के बानी थे, तकरीबन कि उनका ज़माना जो है वो तारीख़ के एतबार से बनता है। हमारे एक पाकिस्तानी दोस्त वहाँ पर जो है वो उस वक़्त रहते थे, अभी तो काफ़ी ज़ईफ़ हो चुके हैं, तकरीबन 80-85 के बेड़े में हैं, तकरीबन 80-85 के इतनी तकरीबन उनकी उम्र है। वो ये बात बताते हैं कि उस वक़्त पाकिस्तान और हिंदुस्तान के लोग जो है वो वहाँ पर सिर्फ़ और सिर्फ इस सादत को हासिल करने के लिए कि हमें मक्का मुकरमा की और मदीना मुनव्वरा की सादत हासिल हो जाए, इसके लिए वहाँ पर जो है वो जाकर रहा करते थे। आजकल तो ज़माना बरक्स है, हमारे जितने दोस्त भी हैं अक्सर शायद ही कोई 1% या 2% कोई ऐसे लोग हों जो इस सादत के लिए गए हों कि हरमैन शरीफैन की सादत हासिल हो जाए, वरना अक्सर जो है वो दुनिया की ही कमाई के लिए कि उनकी जो रियाल है, करेंसी है, उसकी कीमत हमसे बड़ी है और वहाँ पर जाकर जो है वो हम इस तरह रोज़गार कमा सकते हैं। ये भी बेहतर काम है, लेकिन हरमैन शरीफैन को इस काम के लिए इस्तेमाल करना थोड़ी तबीयत नागवार समझती है। तो वो जो वक़्त था वो सिर्फ़ और सिर्फ हरमैन शरीफैन की हिफाजत और उसकी फ़जीलत को हासिल करने के लिए लोग जो है वो जाया करते थे, और अक्सर इसलिए जाया करते थे ताकि यहाँ पर जो है वो अगर मदीना मुनव्वरा के अंदर अगर जो है वो मौत वाक़या हो जाए तो जन्नतुल बकी की जो मिट्टी है वो नसीब हो जाए और वहाँ का जो है वो मदफन नसीब हो जाए। और इसी तरह मक्का मुकरमा के अंदर अगर इंतकाल हो जाए तो यहाँ पर जन्नतुल मुअल्ला के अंदर जो है वो कब्र नसीब हो जाए और यहाँ की मिट्टी और मदफन नसीब हो जाए। ख़ास तौर पर पाकिस्तान और हिंदुस्तान के लोग जो है वो इस आदत के लिए जाते थे। वहाँ उस वक़्त ये तेल की भी दराम नहीं हुई थी, गुर्बत थी, और इस तरह के कोई मौक़े भी नहीं थे, ज़राए भी नहीं थे कि लोग जो है इस काम के लिए जाते। बहरहाल इसके लिए गए तो उन्होंने एक वाक़या सुनाया है कि वहाँ पर मैं गया और बाज़ार के अंदर जाकर मैं इसी निस्बत के साथ रहता था कि चले यहाँ पर जो है वो जन्नतुल बकी के अंदर मुझे मदफन नसीब हो जाए। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने यहाँ पर बहुत ज़्यादा इसकी बिशारत दी है, तो मैं जो है इसके लिए यहाँ पर रहता हूँ ताकि अगर मैं मौत हो जाए तो मैं यहाँ पर जो है वो दफन किया जा सकूँ। उन्होंने ये कहा कि मैं बाज़ार के अंदर गया और बाज़ार के अंदर जाकर मैंने कपड़े का भाव और ताव किया, यानी कि कपड़े की मैं ख़रीदो फ़रोख्त करना चाहता था, और मैंने उस कपड़े को पसंद किया, उसकी कीमत जो है वो मुतय्यन की। मुतय्यन करने के बाद मैंने जो है उसकी कीमत जिस वक्त मैंने कहने लगा कि ये कपड़ा मुझे दे दे और इसकी कीमत रख लें, तो वो जो दुकानदार है वो ये कहता है कि यार वो फ़लाँ जो दुकानदार है ना, आप उसके पास चले जाएं। मैंने उसके कहा कि यार मैं आपके पास आया हूँ, मामला मैंने आपके साथ किया है, चीज़ मुझे ये पसंद आई है, मैं उसके पास कैसे चला जाऊँ। वो कहता था कि बहरहाल जो है वो आप उससे जाकर ले ले तो ये ज़्यादा अच्छा है। 2-3 बार मैंने इसरार किया, 2-3 बार उसने इसरार किया, उसने मेरी बात को ना माना। जिस वक्त उसने मेरी बात को नहीं माना तो मैंने उसको कहा कि मैं आपसे दुकान से नहीं जाऊंगा जब तक कि आप मुझे ये इस बात की वजाहत ना कर देंगे, मुझे अच्छी तरीके के साथ ये ना बता दें कि मामला क्या है। उसने कहा कि सुबह से मैं बैठा हुआ हूँ और तकरीबन मेरे पास 7, 8, 9, 10 गाहक जो है वो आ चुके हैं और मैं अच्छा खासा उनसे प्रॉफिट कस्टमर से ले चुका हूँ। अब ये है कि वो भाई जो है उसके पास कोई ऐसा बंदा नहीं आएगा जिससे वो अपना नफ़ा हासिल कर सकता, तो मैं ये चाहता हूँ कि ये जो फ़ायदा है ये वो हासिल कर ले। तो तिजारत के अंदर जिस वक्त ये चीज़ होती है तो तिजारत बहुत ज़्यादा ऊपर जाती है और उसके अंदर बहुत ज़्यादा तरक्की आती है। आम तौर पर हमारे ज़हन के अंदर ये बात आती है कि तिजारत किसी सामान को कहीं से लेना और लेकर जो है उसको आकर दूसरी जगह पर बेच देना। मेरे ज़हन में भी अक्सर ये बात यही रही है, और इसी तरह हमारे जो किसान दोस्त हैं उनके ज़हन के अंदर ये बात है
کہ جی ہم نے بیج بو دیا، اس کو سپرے وغیرہ کر دیا، پانی لگا دیا، زمین کو نرم کیا، اس بیج ڈالا، پانی لگایا، اور وہ جو ہے اس کے بعد ہمیں جو چیز ملی ہے، یہ در حقیقت جو ہے یہ ہمارا بدلہ ہے اور یہ ہماری محنت کا صلہ ہے۔ حالانکہ یہ بات اس طرح کی نہیں ہے۔ جس وقت کسان زمین کو ہموار کرتا ہے اور اس کے اندر بیج ڈالتا ہے اور اس کے بعد جو ہے اس کو پانی لگاتا ہے، تو ایک چھوٹی سی کونپل نکلتی ہے اور اس کو پھر بارشیں آ کر لگتی ہیں، ہوائیں آ کر لگتی ہیں، اور وہ بڑے ہوتے ہوتے جو ہے وہ ایک پودا بنتا ہے۔ وہ چھوٹی سی کونپل ہوتی ہے، اگر اس کے اوپر انگلی سے بھی اس کو دبا دیں یا اس کے اوپر پاؤں آ جائے یا کوئی ایسی چیز آ جائے تو وہ ضرور جو ہے وہ ختم ہو سکتی ہے، لیکن اس کو پھر پودا کون بناتا ہے اور اسی طرح جو ہے اس کو پھر درخت کون بنا کر اسے پھل کون دیتا ہے۔ تو حقیقت کے اندر یہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہی دینے والے ہیں۔ سورہ مزمل کے اندر اللہ تعالیٰ کی ذات نے شروع کے اندر جس طرح بیان فرمایا کہ یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ وانقص منہ قلیلا، آدھی رات عبادت کریں یا اس سے بھی آپ اس کو زیادہ کر سکتے ہیں۔ اور اسی صورت کے اندر جس وقت اللہ تعالیٰ کی ذات نے یہ سارے کے سارے خیالات رکھے کہ انسان عبادت کے اندر بھی تو لگا رہے گا تو ہر وقت پھر کیا کرے گا، عبادت کا لحاظ بھی رکھے ہوا ہے اللہ تعالیٰ کی ذات، اور ساتھ ہی اللہ تعالیٰ کی ذات نے فرمایا کہ عالماً سیکون منکم مرضی، ہو سکتا ہے تم میں سے کچھ لوگ جو ہیں وہ اس بات کا علم ہے کہ وہ بیمار ہو سکتے ہیں، اور وآخرون یضربون فی الارض یبتغون من فضل اللہ۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ کی ذات نے جو بیان فرمایا ہے کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ ہو سکتا ہے سفر کے اندر ہوں، تو سفر کے اندر ہونے کی وجہ سے ان کی عبادت کے اندر جو ہے وہ کمی آ سکتی ہے، لیکن سفر کے اندر اللہ تعالیٰ کی ذات نے جو بیان فرمایا نا یضربون فی الارض یبتغون من فضل اللہ، کہ وہ سفر کیوں کرتے ہیں؟ سفر اس لیے کرتے ہیں تاکہ وہ اللہ تعالیٰ کے ذات کا فضل تلاش کر سکے۔ اور حقیقت کے اندر ہمیں جو یہ چیز نظر آ رہی ہے کہ تجارت جو ہے یہ ایک منافع ہے، اور یہ ایک انسان کی اپنی قوت پر ہے، اپنی عقل پر ہے، اور یہ اپنی اس کی تدبیر پر ہے۔ حالانکہ بات اس طرح کی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات قرآن پاک کے اندر فرما رہے ہیں انتم تزرعونہ ام نحن الزارعون، یہ جو کھیتیاں ہیں اس کو کون اگاتا ہے؟ تم اگاتے ہو یا ہم اگاتے ہیں؟ انسان کے ذہن کے اندر یہ بات آتی ہے کہ گرمی سردی میں نے برداشت کی ہے اور یہ میں نے اس کو جو ہے اگایا ہے۔ حالانکہ ذات اس ہاتھ سے تو پھینکا ہے، لیکن اس ہاتھ کو قوت کس نے دی تھی؟ اگر اللہ تعالیٰ کی ذات اس ہاتھ کو شل کر دے تو پھر کون بیج جو ہے وہ ڈالے گا؟ حالانکہ اس کو اگانے والے اور اس کو پروان چڑھانے والے اللہ تعالیٰ ہی کی ذات ہے۔ اور اسی طرح جو تجارت ہے، انسان کے ذہن کے اندر آتی ہے یہ بات کہ میں نے کسی چیز کو وہاں سے خریدا اور پرچیز کر میں یہاں پر اپنی مارکیٹ کے اندر بازار کے اندر لے کر آیا اور میں نے یہاں پر آ کر اس کو بیچا۔ انسان کے ذہن کے اندر یہ بات آتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات یہ کہہ رہے ہیں کہ گاہک جو تھا یہ تمہارے پاس کس نے بھیجا؟ اور وہ گاہک جو تمہاری مرضی کے مطابق تمہیں روزی دینے والا ہے اور تمہارے مرضی کے مطابق تمہیں نفع دینے والا ہے، وہ بھیجنے والا کون تھا؟ تو حقیقت کے اندر بھیجنے والے اللہ تعالیٰ کی ذات ہیں۔ حقیقت کے اندر تجارت جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات کا فضل ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات کی مہربانی ہے۔ اگر انسان اللہ تعالیٰ کی ذات کے اس فضل کو، مہربانی کو، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے قرآن پاک کے اندر اکثر جگہ میں فرمایا کہ فضلا من ربکم، یہ تمہارے رب کی طرف سے مہربانی ہے، تمہارے رب کی طرف سے یہ تمہاری روزی ہے، اور اللہ تعالیٰ کی ذات کا تمہارے ساتھ شفقت کا معاملہ ہے۔ اگر اس چیز کو ہم مد نظر رکھیں گے تو تجارت کرنا ہمارے لیے بہت زیادہ آسان ہو جائے گی۔ بارہا میں نے آپ حضرات کے سامنے بات رکھی ہے کہ عام طور پر اگر ہم کسی کے ملازم ہوں گے تو سیٹھ صاحب، مالک صاحب یہ جس کے ہم ملازم ہیں اس کی طرف ہماری نگاہ جائے گی کہ وہ ہمیں تنخواہ کب دیتا ہے۔ تجارت کے اندر اس کا معاملہ جو ہے وہ برعکس ہوتا ہے۔ جس وقت انسان تجارت کے اندر کمائی کرتا ہے، نفع حاصل کرتا ہے، تو اس وقت اس کی نگاہ اللہ تعالیٰ کی ذات کی طرف سے ہوتی ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے، آپ علیہ السلام کے صدقے ہمیں کھلیاں روزیاں، کشادہ دل اور کشادہ منافع، کشادہ زندگی، سکون والے اعمال، سکون والی موت، اور آخرت کے اندر اپنی محبت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق اور رضامندی نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ خیر و احسن الجزاء فی الدنیا والآخرہ۔